ماشي السمنة دي قريبة وقبالة غربية هنا بمدر نعم سامي موتي كولم هندي بڑا جندا لاو كس کے بولو بڑا جندا ٹائگر پرونز ٹائگر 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 پرونز موچھو والا بڑا پاپلیٹ اوکے بڑا پاپلیٹ تیسری چھوٹا جنگل پرونز سلور فش اٹھاؤ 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 ایسے تمہیں فلموں میں کیسے لے لیں گے اٹھاؤ سرمائی فش سرمائی اچھا دکھنا مانگتا ہم لوگ اچھا ہی رہا ہاں کبھی کام ملے گا ہلو ہلو کیا ہے بھائی چھوٹا پرونز وہ ہاتھ میں نہیں آئے گا